بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کے سامنے سورۃ النور کی روشنی میں کچھ اصول آپ کے سامنے رکھے یہ بتلانے کے لیے کہ یہ وہ اصول ہیں جو زنا اور اس تک پہنچنے والے جو اسباب ہیں ان پر یہ اصول روک لگاتی ہیں ان اصول پر اگر عمل کر لیا جائے ان اصول کو قابل عمل بنا لیا جائے اور اپنی زندگی میں ڈھال لیا جائے تو اس اعتبار سے ایک مسلمان اپنی آپ کی خود حفاظت کر سکتا ہے ایک اصول آپ کے سامنے یہ بتلایا گیا تھا سورۃ النور کی روشنی میں کہ انسان اپنی ذاتی نگرانی کرے اس لیے کہ ذاتی نگرانی سب سے اہم چیز ہوتی ہے اس میں کسی دوسرے کا دخل نہیں ہوتا ہے کون دیکھ رہا ہے اور کس سے چھپا کر کے ہمیں یہ گناہ کا کام کرنا چاہیے یہ اس معاملے میں آدمی کے اندر کی جو حس ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اللہ سے جو تعلق ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اللہ کا جو خوف یا اللہ کی جو محبت ہونی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اسی بنیاد پر ذاتی نگرانی یہ سب سے اہم چیز ہوتی ہے ایک اصول تو یہ بتلایا گیا سورۃ النور کی روشنی میں ایک اصول یہ بتلایا گیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پورے قرآن مجید میں اور بالخصوص اس سورۃ النور میں جس میں زنا کی حرمت اور زنا کو حرام بتلایا گیا اور زنا کرنے والے مرد اور عورتوں کی سزا بتلائی گئی اس میں اللہ رب العالمین نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کی علتیں بھی اللہ نے بتلائیں اس کی وضاحت کی اللہ نے ایسا نہیں کرنا چاہیے کیوں نہیں کرنا چاہیے ایسا ہونا چاہیے کیوں ہونا چاہیے اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ پر اس کی تحلیل فرمائی ہے اس کی توضیح کی ہے اور اس کی وضاحت فرمائی ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے احادیث مبارکہ بھی اسی طرز کی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اوامر کا چیپٹر ہو نواہی کا باب ہو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کام کرنے کا حکم دیتے ہوں کبھی کبھار اس کی وجہ بھی بتلاتے کسی کام کے کرنے کا منع فرماتے اور منع کرنے کے بعد اس کی وجہ بھی بتلاتے تاکہ آدمی خود فیصلہ کرے اپنے علم جو اللہ نے اسے عطا کیا ہے اسے جو دل عطا کیا ہے سمجھنے کے لیے سوچنے کے لیے اللہ نے اسے جو عقل عطا کی ہے اسی آنکھ اور اللہ رب العالمین جو کان جو سننے کی جو طاقت دی اس کے استعمال کرے اور فیصلہ کرے اور ذاتی طور پر کہے کہ ہاں یہ واقعی صحیح ہے کہ غلط ہے یہ معاشرے کے لیے مفید ہے کہ مضر ہے یہ اجتماعی طور پر انفرادی طور پر بہتر ہے کہ غلط ہے یہ ذاتی طور پر فیصلہ کرے اس لیے اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ پر لعلکم تتفکرون لعلکم تعقلون لعلکم تسمعون ان فی ذلک لآیات لقوم یعلمون اسی لیے رب العالمین نے بیان فرمایا تاکہ اپنے علم کا اپنی صلاحیتوں کا اور اللہ نے جو قوت عطا کی ہے اس کا صحیح استعمال ہو اور پھر فیصلہ کرے کہ واقعی غلط ہے کہ صحیح ہے اسلام کی یہ رائے بس تھوپنے والی ہے کہ واقعی دل سے لینے والی بات ہے اسلام نے جسے غلط قرار دیا واقعی وہ غلط ہے یا بس اسلام کا ایک ذاتی فیصلہ ہے یہ ذاتی طور پر سمجھنے کی بہت ہی اہم چیز ہے اس کی ضرورت ہے یہ دو اصول آپ کے سامنے رکھے گئے تھے ایک تیسرا اصول جو سورۃ النور کی روشنی میں آج کے اس نشست میں آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا وہ یہ ہے کہ ہم ہمارے ذاتی طور پر ہمارے گھر میں ہمارے بچوں کو بچپن ہی سے زنا اور زنا تک پہنچنے والے جو اسباب ہیں اس سے ہم ان کی نفرت دلائیں اس کا بغض ان کے دل میں ہو پاکیزہ لوگ عمدہ خیالات کہ انہیں عادی بنائیں اس سے محبت پیدا کریں دیکھیں سورۃ النور میں دیکھیں آپ اللہ رب العالمین نے فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اللہ رب العالمین نے کہا کہ خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے ہیں پاک باز مرد پاک باز عورتوں کے لیے ہیں اور پاکیزہ خواتین پاکیزہ مردوں کے لیے ہیں اللہ رب العالمین نے یہ آپس میں ان دونوں کا جو جوڑ ہے ایسا نہیں کہ جو ایک خبیث عورت کسی پاک باز مرد سے شادی کر لے یا ایک خبیث مرد ایک پاکیزہ عورت سے شادی کر لے اللہ رب العالمین نے یہ جو زنا کرنے والے مرد ہیں زنا کرنے والی عورتیں ہیں یا اس کے اسباب میں جو منہمک ہیں اللہ نے انہیں خبیث قرار دیا یہ ایک طرح سے ہماری نسل کو ہمارے بچوں کو ہمارے گھر کے افراد کو بچپن ہی سے یہ سبق پڑھانا چاہیے اس کی نفرت ڈالنا چاہیے اس سے بغض پیدا کرانا چاہیے کہ اس طرح سے کرنے والوں کو اللہ نے خبیث قرار دیا بلکہ معاملہ اسی پر تھمتا نہیں ہے بلکہ معاملہ بڑا وہاں نظر آتا ہے جب ہم سورۃ الانفال کی اس آیت کریمہ کو اس کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے یعنی زنا کرنے والے مردوں کو خبیث قرار دیا زنا کرنے والی عورتوں کو خبیثہ قرار دیا یہاں اللہ نے فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا میں آزماتا ہے کہ کون خبیث ہے اور کون طیب ہے تاکہ کل قیامت کے دن طیب لوگوں کے ساتھ رہیں خبیث لوگ خبیث لوگوں کے ساتھ رہیں تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خبیث کو طیب سے الگ کر دے اور طیب کو طیب کے ساتھ ملا دے ناظرین اکرام یہ بچپن سے ہمارے بچوں کو ہمارے آل اولاد کو استاذ ہے سو اپنے طلبہ کو
اس عمل سے بچپن ہی سے نفرت دلانے کی ضرورت ہے, اور طیب چیز سے, پاکیزہ لوگوں سے, پاکیزہ مرد حضرات, پاکیزہ خواتین سے, بچپن ہی سے اس طیب جو چیزیں ہیں ان سے متعلق محبت ڈالنے کی ضرورت ہے, ذہن بنانے کی ضرورت ہے. قرآن مجید میں آپ دیکھیں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ ہے, وہ ہم اپنے بچوں کو سنائیں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح سے باوجود اس کے کہ آپ اپنے گھر والوں سے دور اور بالکل محل کے اندر, بالکل اندر ہی اندر ہیں, کئی دروازے بند ہیں, اس کے اندر وہ موجود ہیں, اور دعوت دینے والی عام خاتون نہیں ہیں بلکہ امراۃ العزیز, ایک ملکہ, ایک رانی, وہ انہیں دعوت دے رہی, اور دعوت دینے والی بھی وہ خود ہیں, از خود دعوت دے رہی, پہل وہ کر رہی, ساری چیزیں ان کے لیے جڑی ہوئی ہیں. لیکن رب العالمین نے فرمایا کذلک لنصرف عنہ السوء والفحشاء انہ من عبادنا المخلصین. یوسف علیہ السلام نے دعا تک کی اللہ سے, قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیہ والا تصرف عنی کیدہن اصب الیہن واکن من الجاہلین. ناظرین اکرام, یوسف علیہ السلام ایک نوجوان, پاکیزہ زندگی, ایک طیب زندگی, ایک طیب نفس, اس سے متعلق ہماری اس نئی نسل کو ہم آگاہ کریں, ان کو اس طرز کی زندگی گزارنے کی تعلیم دیں, گزارنے کا سلیقہ بتلائیں, تاکہ بچپن ہی سے وہ مثبت انداز میں ان کی نشو نما ہوں, مثبت انداز میں وہ پروان چڑھیں, اور غلاظتوں سے, خباثتوں سے, برائیوں سے وہ نفرت کریں, وہ دور بھاگیں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے اس واقعے کو بھی بیان فرمایا ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں مریم خواتین کو واقعہ سنائیں, بچپن ہی سے بچیوں کو اس کے آگاہ کریں. آپ دیکھیں نا مریم سے متعلق, اتنی پاکیزہ خاتون, اللہ سبحانہ وتعالی نے جب جبرائیل علیہ السلام کو انسان کی شکل میں ان کے پاس بھیجا روح پھونکنے کے لیے, تو فوراً دیکھتے ہی کہا قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, کہا کہ میں تم سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں, اگر تم متقی ہو, اگر تمہارے اندر تقوی ہو, تو میں تو اللہ کی پناہ میں آتی ہوں, دور جاؤ میرے سے. انی اعوذ بالرحمن منک, یعنی یہ کیا ماجرا ہے, تم میرے قریب آتے جا رہے ہو. یعنی جبرائیل علیہ السلام ایک نوجوان, ایک مرد کی شکل میں آئے, آپ کو اس کا احساس ہوا, آپ کی نیت کیا ہے, آپ کے خیالات کیا ہیں, اپنی جگہ پر کم از کم اپنی پاک دامنی کا اظہار, اپنی پاک دامنی کی فکر اور اپنی عفت کی فکر کہ میں ایسی نہیں ہوں, مجھے ایسی حرکت پسند نہیں ہے. اور جب روح پھونک دی گئی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو مقدر تھا وہ ہو چکا, اس کے باوجود بھی قوم کا سامنا کرنے کی جب بات آئی اور اپنی عفت, اپنی پاک دامنی, اور ان کی پاک دامنی کے پورے محلے میں چرچے, گلی گوشوں میں آپ ہی کا معاملہ, یہ فکر اتنی دامنگیر ہوئی ان کو کہ فوراً یہ کہنے لگی یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا, کہا کہ اے کاش میں کہ اس حادثے سے پہلے, اس واقعے سے پہلے میں بہت پہلے مر گئی ہوتی اور مجھے کوئی جاننے والا نہیں ہوتا, میں بھلا دی گئی ہوتی. یہ کہنے کو ایک جملہ نہیں ہے, یہ ان سوچ ہے, یہ ان کا کردار ہے, اور ہر طرح کی پاک دامن عورتوں کا یہی کردار ہوتا ہے, یہی ان کی آواز ہوتی ہے, یہی ان کے کلمات ہوتے ہیں کہ اس حادثے سے پہلے میں مر گئی ہوتی, میرا کوئی نام جاننے والا نہ ہوتا. یہ فکر اتنی دامن گیری ہوئی ان کو اور اتنا احساس ہوا ان کو, تڑپا دی ان کو اس عمل نے, اس چیز نے تڑپا کے رکھ دی ان کو کہ یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا. اس طرح کے واقعات ہم ہماری بچیوں کو سنائیں, ان کو پاکیزہ خیالات کے عادی بنائیں. اللہ رب العالمین نے سورہ تحریم کی جو آخری آیت کریمہ ہے ان کا کردار اور ان کی شخصیت کو بیان کرتے ہوئے کہا ومریم ابنت عمران التی احسنت فرجہا فنفقنا فیہ من روحنا وصدقت بکلمات ربها وکتبہ وکانت من القانتین. اللہ رب العالمین نے وکانت من القانتین کہا ان کو کہ یہ بالکل اللہ رب العالمین کے عبادت گزار بندیوں میں سے ان کا شمار ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ رب العالمین نے کہا وصدقت بکلمات ربها وکتبہ, رب العالمین کی جو بات ہے, رب العالمین کے جو کلمات ہیں, رب العالمین کا جو فیصلہ ہے, رب العالمین کی جو کتابیں ہیں, اس پر یہ ایمان لاتی ہیں. لیکن یہ جوہر ان کے اندر پیدا کہاں سے ہوا؟ اس کی ابتدا رب العالمین نے کی. کہا رب العالمین نے کہ انہوں نے سب سے پہلے تو اپنی شرمگاہ کی انہوں نے حفاظت کی, اپنے عفت کا انہوں نے خیال کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس کردار کو بیان کرنے سے پہلے کہ وصدقت بکلمات ربها وکتبہ وکانت من القانتین, یہ کہنے سے پہلے رب العالمین نے کہا کہ احسن فرجہا, انہوں نے اپنی فرج کی حفاظت کی, اس کی نگرانی کی, اس پر کنٹرول کیا, اس کی حفاظت کی, اور اپنی جوانی کو داغدار ہونے سے بچایا. ان کی جوانی کس قدر بے داغ ہے خود رب العالمین نے بیان فرمایا, اللہ نے اس کی گواہی دی. ناظرین اکرام, ہمارے بچے بچیوں کو اس طرح کے بتانے کی ضرورت ہے, پہلے ہی سے محبت ڈالنی چاہیے ان سب چیزوں کی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام, آپ کے صحابہ, آپ کی صحابیات, ان کی پاک دامنی کے قصے, ان کی عفت والے قصے, یہ ہمارے گھرانوں میں بچے بچیوں کو مکتب میں,
اور معلمین معلمات اپنے تلامذہ کو یہ بچپن ہی سے پڑھانے کی ضرورت ہے. اس قدر محبت ڈال دی جائے نیک لوگوں سے, پاکیزہ لوگوں سے, عمدہ لوگوں سے, کہ باہر جائیں اس طرح کی چیزوں سے انہیں نفرت ہو, اور یہ اس طرح سے وہ گلی کوچوں سے گزرے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّهِ مَرُّوا كِرَامًا. اگر ہمارے اندر ہی اس کا احساس مر جائے, ہمارے اندر ہی اس کی تمیز نہ ہو, ہمارے اندر ہی اس کا فرق نہ ہو, تو ہم ہماری نسل کو کیا بڑھائیں گے, ہماری نسل کو کیا بتلائیں گے, کیسے انہیں آگاہ کریں گے, کیا چیز انہیں دیں گے؟ اور ظاہر بات ہے ہمارے بعد وہی ہماری جگہ لیں گے, پھر ان کا بھی مزاج ایسے ہی ہوگا. بہت ممکن ہے دو قدم آگے بڑھ جائیں گے پھر اس کی بعد کی نسل, ایسے میں تباہی کے دہانے ہم آگے بڑھتے ہوئے جائیں گے. تو اس لحاظ سے ضرورت ہے ہم خود اپنے آپ میں بچیں, اپنے آل اولاد کو اس کی نگرانی کریں, یہ چیز بتلائیں کہ یہ چیز پاکیزہ چیز ہے اور یہ چیز خبیث چیز ہے, اس سے متعلق واقف کرانا چاہیے. ناظرین اکرام, ان میں سے ایک چوتھا اصول یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے کے اندر فرمایا کہ انسان کے جو جوارے ہیں, انسان کی جو اعضاء ہیں, انسان کا جو بدن ہے جس سے زنا صادر ہونے کے امکانات ہیں, ان کی بالخصوص حفاظت کی جائے. اللہ رب العالمین نے کچھ چیزیں بیان فرمائیں, جیسے انسان کی آنکھ, انسان کی زبان, انسان کا ہاتھ, انسان کا پیر, انسان کا سینہ یعنی اس کا دل جہاں سے اس کے وسوسے پیدا ہوتے ہیں, اور انسان کی شرمگاہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے کے اندر انسان کا جو بدن ہے, اس کے جو اعضاء, اس کے جو جوارے ہیں, اللہ تعالیٰ نے جو جوارے جو ایک طرح کا سبب بنتی ہیں زنا کے قریب جانے کے لیے, ان کی بالخصوص حفاظت اور پاسداری کا حکم رب العالمین نے دیا. جیسے انسان کی آنکھ, انسان کی زبان, انسان کا ہاتھ, انسان کا پیر, انسان کی شرمگاہ, انسان کا دل, اور اس طرح سے انسان کا سر. اللہ رب العالمین نے اس طرح کی کل نو چیزیں رب العالمین نے بیان فرمائیں کہ ان کی حفاظت کی جائے. اللہ رب العالمین نے زبان کی حفاظت کرنے کا حکم دیا. اذ تلقونہ بألسنتکم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا پر جو تہمت لگائی گئی اس معاملے میں آگاہ کرتے ہوئے رب العالمین نے کہا کہ تم اپنی زبانوں کی حفاظت کر لیتے کہ بس تم نے کسی سے سن لیا اور ایسی ہی اپنی زبان سے نکال دیا. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ فی الذین آمنوا, جو لوگ فحش کاری کو پھیلاتے ہیں, لوگوں میں عام کرتے ہیں اپنی زبان کے ذریعے سے, اپنی دیگر چیزوں کے ذریعے سے, اپنے ہاتھ پیر کے ذریعے سے, اللہ رب العالمین نے اس کی خرابی بیان کی, کہا کہ معاشرے کے گندے لوگ ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ انسان اپنی زبان کی, اپنے سینے کی یعنی اپنے دل کی, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے, اپنے ہاتھ پیر کی حفاظت کرے. رب العالمین نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم. اللہ رب العالمین نے اس کے بعد والی آیت میں کہا وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن. عورتوں کو اس کا خاص حکم دیا کہ عورت عورت ہے, عربی زبان میں عورت کہتے ہیں چھپانے کی چیز کو, وہ چونکہ مکمل طور پر چھپانے کی چیز ہے, الا یہ کہ کوئی ایسی چیزیں جو از خود ظاہر ہو جائیں مجبوری کی حالت میں, کبھی اس کا ہاتھ, کبھی اس کا چہرہ, کبھی اس کا کچھ حد تک لباس, کبھی اس کا پیر, جو اضطراری طور پر سامنے آ جاتے ہیں, اس پر تو اس کا مؤاخذہ نہیں ہے, لیکن عمدن وہ جان بوجھ کر کے وہ چیزیں ظاہر کریں, یا اپنی آنکھ کا غلط استعمال ہو, زبان کا غلط استعمال ہو, ہاتھ پیر کے غلط استعمال ہوں, یا اس کے دل میں بس ایک سوچ بٹھا لیا ہو, بس سوچتا رہتا ہو, اس کے دل میں وہ خیالات لاتے رہتا ہوں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو وسائل ہیں جو انسانی اعضاء سے متعلق ہیں, انسان کے جوارے ہیں, ہمارے ہاتھ پیر جو ہماری زندگی سے جڑی ہوئی ہیں, جو عین سبب بن جاتی ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے گریز کرنے کا حکم دیا. قرآن مجید کی اس سورہ میں, سورۃ النور میں بالخصوص, اور عمومی طور پر دیگر سورتوں میں بھی, دیگر جگہوں میں بھی اللہ رب العالمین نے اسی بڑی تاکید کے ساتھ بیان فرمایا. ناظرین کرام, اس سورے میں اللہ رب العالمین نے آخری اور پانچواں جو اصول بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ معاشرے میں اگر اس طرح کے لوگ موجود ہوں جو زنا کرتے ہوں, کرواتے ہوں, لوگوں کو مجبور کرتے ہوں, زندگی میں اسی چیز کے عادی ہو چکے ہوں اور پوری زندگی اسی میں لتپت ہو چکی ہوں, اور اس کا نشہ اتنا ان پر طاری ہو چکا ہے اسے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فطرت میں یہ بات رکھی ہے کہ ایسے لوگوں کو معاشرے سے ہی ختم کر دیا جائے, اس لیے کہ ان کے اندر جو غلاظت ہوتی ہے, ان کے اندر جو خباثت ہوتی ہے, اور ان کے اندر جو خبیث النفس قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں, ان کا دائرہ محدود نہیں ہوتا ہے بلکہ ان کا دائرہ بڑھتے جاتے رہتا ہے, ان کا اکیلے کا معاملہ نہیں ہوتا بلکہ یہ مزید چار لوگوں کو خراب کرتے ہیں, یہ مزید چار لوگوں پر اثر انداز ہوتے ہیں, پھر چار کے بعد چار کا اضافہ ہوتا ہے. یہ آخری صورت ہے کہ اگر معاملے میں ایسا ہو جائے کہ اتنا نشہ چڑھ جائے اس سے نکلنے کی کوئی صورت نہیں, بلکہ سورۃ النور میں ابتدا ہی اسی حکم سے رب العالمین نے فرمائی. اللہ رب العالمین نے کہا سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها آیات بینات لعلکم تذکرون الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. اللہ رب العالمین نے کہا زنا کرنے والی عورت ہو یا زنا کرنے والا مرد ہو ان دونوں کو رجم کر دیا جائے. اللہ رب العالمین نے کہا فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة یعنی کوڑے لگائے جائیں. اگر وہ شادی شدہ ہوں تو انہیں رجم کر دیا جائے. ان کی غیر شادی شدہ ہوں تو کیا سزا, شادی شدہ ہوں تو کیا سزا, اس سے متعلق تفصیلی باتیں آگے آئیں گی انشاءاللہ. یہاں زیر بحث بات یہ کہ معاشرے میں اگر ایسے افراد ہوں اور انہیں اس حد تک اس کا جنون چڑھ گیا ہو, اس حد تک اس کا نشہ چڑھ گیا ہو کہ اترنے کا کوئی نام نہیں اور اس سے پاک ہونے کا کوئی نام نہیں, اسے توبہ کرنے کا کوئی نام نہیں, تو اس طرح کے خبیث النفس لوگوں کو معاشرے سے ختم کر دینا چاہیے. اللہ رب العالمین نے اس سورہ کی ابتدا میں سب سے پہلا حکم زانیوں سے متعلق یہی صادر فرمایا. ناظرین اکرام, یہ فطرت کے عین موافق ہیں. ان کو سمجھانے سجھانے اور ان کو بتلانے کی اس لیے کہ عمومی طور پر کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. جو اس کے عادی ہوتے ہیں وہ سمجھنے کی صلاحیت سے عاری ہوتے ہیں. اس کا نشہ جن کو چڑھ جاتا ہے وہ اس طرح کی واضح نصیحت کے لیے ان کا دل قبول نہیں کرتا ہے. مجھے وہ واقعہ یاد آ رہا ہے, شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے الرحیق المختوم میں جو سیرت نبوی سے متعلق بہت ہی معروف اور مشہور کتاب ہے اور انعام یافتہ کتاب ہے, آپ نے اس کتاب کے مقدمے میں ابتدائی حصے میں عرب کے جو حالات آپ نے بتلائے ہیں اس میں سے آپ نے ایران وغیرہ سے متعلق جو انہوں نے تاریخ لکھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے کچھ عرصہ قبل ایک بادشاہ تھا, نوشیروان اس کا نام تھا. جب وہ بادشاہ بنا پورے ایران کا اور پورے ایران کی مملکت اس کے ہاتھ میں آئی تو اس نے, چونکہ وہ انصاف پسند بادشاہ تھا, اس کا نفس ایک پاکیزہ نفس تھا. جب وہ بادشاہ بنا تو آج کا جو عراق وغیرہ ہے, عراق عرب یا عراق عجم, پرانی تاریخ میں عراق دو حصوں میں منقسم تھا, ایک عراق عرب ایک عراق عجم. عراق عجم کا وہ حصہ ایران کے شمالی مغربی جانب کا حصہ, آذربائیجان کا حصہ, یہ سب عراق عجم کہلاتا تھا پرانے دور میں. عراق عرب اور عراق عجم, یعنی جو نوشیروان بادشاہ تھا پوری ایران کا حکمران, جب یہ بادشاہ بنا تو عراق عجم وہاں پر کچھ ایسے افراد تھے جس نے مستقل طور پر لوگوں کے اندر زنا کی ایک طرح سے دعوت دی اور لوگوں کو اس کا عادی بنا دیا اور لوگ اس کے نشے میں اس قدر غرق ہو گئے, اتنی لت لگ گئی تھی لوگوں کو اس عمل کی, اس خباثت کی, اس برے عمل کی, کہ معاشرے کے سارے لوگ زنا میں ملوث ہو گئے تھے. ایک بڑی تعداد, کچھ لوگ اس کے برخلاف تھے, فطرت پر رہنے والے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں, شریف النفس بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں, لیکن ایک بڑا طبقہ زنا میں اس قدر ملوث تھا. میں ایران کی بات کر رہا ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. اس نوشیروان بادشاہ نے جیسے ہی کرسی سنبھالی اور جیسے ہی عہدہ سنبھالا اور جیسے ہی حکمران بنا, سب سے پہلا کام اس نے یہی کیا کہ جو لوگ زنا کی دعوت دے رہے ہیں, جو لوگ زنا کے عادی ہو چکے ہیں, انہیں توبہ کرنے, انہیں معافی مانگنے, انہیں سدھارنے کا کوئی آرڈر نہیں دیا, بلکہ پہلا حکم یہ دیا کہ سب کو چن چن کر کے مارا جائے, سب کو قتل کر دیا جائے. اس لیے کہ یہ لوگ سوچ و بچار کے عادی نہیں ہوتے ہیں, سمجھنے کی صلاحیت ان کی ختم ہو جاتی ہے, پڑھنے پڑھانے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, غور و فکر کے زاویے ان کے اندر نہیں ہوتے ہیں, بس ان کے اندر ایک ہی مزاج ہوتا ہے کہ جانوروں کی طرح اپنی خواہش پوری کر لیں. اس لیے نوشیروان بادشاہ نے پہلا قدم یہی اٹھایا کہ سب کو قتل کیا اور ایسے لوگوں کو ختم کر کے رکھا, کسی کو باقی نہیں رکھا. یہ اصل میں حقیقی معنوں میں یہ فطری قانون ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ النور میں جو زانیہ عورتیں اور زنا کرنے والے مردوں سے متعلق جو اللہ تعالیٰ نے مرحلہ بمرحلہ اسٹپ بائی اسٹپ جو احکام نازل کیے, پہلا حکم یہی جاری کیا کہ الزانیۃ والزانی فجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ ولا تأخذکم بهما رأفۃ فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر وليشهد عذابہما طائفۃ من المؤمنین. ان کو پہلا حکم یہی دیا, انہیں کوڑے لگائے جائیں, انہیں سزا دی جائے, انہیں رجم کیا جائے, یعنی ان کی سزا دی جائے, یعنی معاشرے سے ختم کر دیا جائے, معاشرے سے در بدر کر دیا جائے, معاشرے سے نکال دیا جائے. اس لیے کہ ایسی پوزیشن میں جو لوگ ہوتے ہیں اور زنا کے جو عادی لوگ ہوتے ہیں, مرد ہوں خواتین ہوں, وہ واضح نصیحت سننے والا دل ان کے اندر نہیں ہوتا ہے, توبہ کرنے والا دل ان کے اندر عمومی طور پر نہیں ہوتا ہے, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عمومی طور پر ان کے اندر نہیں ہوتی ہے, وہ بات سمجھنے کے قابل ہوتے ہی نہیں, وہ سننے کا مزاج ان کا ہوتا ہی نہیں, بلکہ ان کا ایک ہی مزاج ہوتا ہے, وہ کھائیں پئیں, وہ جائیں وہ آئیں, وہ اٹھیں بیٹھیں, وہ سوئیں, ان کا ہر معاملہ ایک ہی ہوتا ہے کہ بس زنا کسی طور پر بھی ہو, آنکھ کا ہو, ہاتھ کا ہو, زبان کا ہو, آخری درجے کا عمل ہو, بہرحال زنا سے متعلق کوئی نہ کوئی بات ہوتی رہی, یہ ان کا مزاج ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پہلا حکم انہیں ختم کرنے کا دیا. اور ایک بادشاہ کی میں نے مثال دی, وہ تو کافر بادشاہ تھا, لیکن فطرت پر رہنے کی وجہ سے, اس معاملے میں صاف دل ہونے کی وجہ سے, پاکیزہ نفس رکھنے کی وجہ سے,
اس نے اپنی مملکت کے اندر جو اس طرح کا مزاج رکھنے والے اس طرح کے عادی لوگ تھے, پہلا حکم یہ جاری کیا کہ سب کو ختم کیا جائے اور سب کو جو ہی جان سے مارا جائے. ناظرین اکرام, یہ ایک طرح کا بڑا معاملہ ہوتا ہے معاشرے میں. اس طرح کی کثرت کی وجہ سے ان کا دائرہ بڑھتے جاتے رہتا ہے, کیونکہ ان لوگوں کا مزاج, ان لوگوں کی کمائی, ان کا جینا مرنا صرف زنا ہی زنا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں یہ بس ایک ہی کام کر سکتے ہیں کہ زنا کریں, زنا کروائیں, لوگوں کو زنا کے عادی بنائیں, اس کے نئے نئے طریقے بتلائیں, اس کو آسان سے آسان کر کے بتلائیں. تو یہ معاشرے کے ایسے گندے لوگ ہوتے ہیں, ان کو سمجھانے سجھانے کے بجائے ان کا پہلا کام معاشرے سے ختم کرنے کا ہوتا ہے, اگر معاملہ خالص اسلامی حکومت کا ہو. ورنہ اگر غیر اسلامی حکومت بھی ہو لیکن کوئی جاندار بادشاہ ہے, کافر بھی ہو لیکن فطرت پر رہیں اور معاشرے کو گندی نظروں سے بچانا چاہتا ہے, معاشرے کو گندگی سے بچانا چاہتا ہے, تو شاید وہ بادشاہ بھی وہی کرے گا جو ایک کافر نوشیروان بادشاہ اپنے زمانے میں کیا تھا. بہرحال اس معاملے میں جو اصول آپ کے سامنے بتائے گئے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان اصولوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ ہم زنا اور زنا تک پہنچانے والے جو اسباب ہیں ہم ان سے بھی بچیں, اپنے دامن کو پاک رکھیں, اپنے گھر والوں کو بچائیں, اور جہاں تک ہمارا دائرہ ہے ہم بچانے کی کوشش کریں. اس موضوع سے متعلق اور بھی بہت ساری باتیں ہیں, وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. آپ ہمیں اجازت دیں, انشاءاللہ آنے والی نشست میں بقیہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.